ये आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद हुसामुद्दीन से उर्दू में इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले सुर्खियां। हुकूमत की हिदायत के बाद हैदराबाद से आने और जाने वाली फजाई पैसेंजर खिदमात का आज से दोबारा आगाज हो चुका है। कोरोना वायरस का असर ईद उल फितर पर भी नजर आया। महीना भर रोजा रखने के बाद माह रमजान मुबारक के खिताम पर रियासत भर में मुसलमान समाजी फासले को बरकरार रखते हुए खामोशी और सादगी के साथ ईद उल फितर मना रहे हैं। तेलंगाना फॉरेस्ट मिनिस्ट्री ने कहा कि NREGP के तहत दर्ज फहरिस्त कबाइल से ताल्लुक रखने वाले अफराद को रोजगार पहुंचाया जा रहा है। और रियासत में शदीद गर्मी की लहर जारी है। महकमे मौसमियात के मुताबिक रियासत में आइंदा 5 दिनों तक सख्त गर्मी का सिलसिला जारी रहेगा। और अब पेश खबरें तफसील से। हुकूमत की हिदायत के बाद हैदराबाद से आने और जाने वाली फजाई पैसेंजर खिदमात का आज से आगाज हो चुका है। पहली पैसेंजर फ्लाइट ने डोमेस्टिक टर्मिनल शमशाबाद बैन अवी एयरपोर्ट से उड़ान भरी। आज सुबह 8 बजे 12 मुसाफिरीन के साथ कर्नाटक के विद्यानगर के लिए उड़ान भरी गई। इसी तरह शमशाबाद के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर बेंगलोर से आने वाले 104 मुसाफिरीन के साथ पहली फ्लाइट ने लैंड किया। रियासती चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने एयरपोर्ट का दौरा किया। बाद मीडिया से बातचीत की। उन्होंने कहा कि जुमला 1600 मुसाफिरीन डोमेस्टिक फ्लाइट से सफर करेंगे। उन्होंने कहा कि जुमला 19 परवाजें उड़ान भरेंगी, जबकि 19 परवाजें यहां पहुंचेंगी। सोमेश कुमार ने एयरपोर्ट इंतजामात का डोमेस्टिक टर्मिनल पर जायजा लिया। इसके अलावा उन्होंने वजारत सेहत और खानदानी बहबूद की जानिब से कोविड-19 के ज़िम्मन में दी गई हिदायतों पर अमलावरी का भी जायजा लिया। मुल्क में वंदे भारत मिशन के दूसरे मरहले का आगाज कल से होगा, जो 8 जून तक जारी रहेगा। दूसरे मरहले में ज्यादातर फ्लाइट्स मुत्तहदा अरब इमारात से यहां पहुंचेंगी। दुबई से 57 फ्लाइट्स, जबकि अबूधाबी से 26 फ्लाइट्स के जरिए मुसाफिरीन को हिंदुस्तान लाया जाएगा। वाज़ेह है कि मरहलेवार तौर पर मुसाफिरीन को उनकी ज़रूरतों के पेश नज़र तरजीही बुनियादों पर वापस लाया जा रहा है। परेशान हाल वर्कर्स, फंसे हुए मुसाफिरीन, तलबा, हामिला ख़वातीन, मेडिकल इमरजेंसी रखने वाले अफराद और बुजुर्ग अफराद को पहले तरजीह दी जा रही है। वजारत सेहत और खानदानी बहबूद ने कहा है कि मुल्क भर में अब तक 57,720 अफराद को कोरोना वायरस से मुतासर होने के बाद सेहतियाब होकर डिस्चार्ज हो चुके हैं और मुल्क में सेहतियाबी का तनासुब 41.57% हो चुका है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3,280 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि 6,977 नए मामलात सामने आए हैं। इस तरह मुल्क भर में मुतासरीन की तादाद बढ़कर 1,38,845 तक जा पहुंची है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सबसे ज्यादा नए मुस्बत मामलात सामने आए हैं। इसके अलावा 154 अफराद की मौत वाक़ई हुई है और अब तक मुल्क भर में कोविड-19 से 4,021 लोगों की अमवात हुई हैं। रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 के नए 41 मामलात सामने आए हैं और रियासत में अब तक इस मर्ज से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 1,854 तक जा पहुंची है। कल मजीद 24 अफराद को सेहतियाब होने के बाद दवाखानों से डिस्चार्ज कर दिया गया। इस तरह अब तक रियासत में जुमला 1,092 अफराद सेहतियाब होकर डिस्चार्ज हो चुके हैं। रियासत में 53 अफराद की कोविड-19 और दीगर अमराज की वजह से मौत हुई है। बैरून मुल्क से और मुल्क के दीगर मकामात से नकल मखानी करके रियासत को पहुंचने वाले 17 अफराद में कोविड-19 की मुस्बत अलामतें पाई गईं। रियासत आंध्र प्रदेश में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जुमला 44 कोविड-19 के नए मुस्बत मामलात सामने आए हैं। रियासत में मुतासरीन की तादाद 2,671 तक जा पहुंची है, जबकि 1,848 मरीज सेहतियाब होकर दवाखानों से डिस्चार्ज हो चुके हैं। फिलहाल रियासत के मुख्तलिफ दवाखानों में 767 अफराद का इलाज जारी है। रियासत में अब तक कोविड-19 और दीगर अमराज की वजह से 56 लोगों की अमवात वाक़ई हुई हैं। आदिलाबाद के कागज नगर में कोरोना वायरस के 2 मुस्बत मामलात सामने आए हैं। ये अफराद मुंबई से यहां पहुंचे थे, जिन्हें इलाज के लिए गांधी अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जबकि कोमरम भीम आसिफाबाद जिले से ताल्लुक रखने वाले 7 अफराद में भी कोरोना वायरस की मुस्बत अलामतें पाई गईं। इन 7 अफराद का ताल्लुक जनूर मंडल से बताया गया है। तेलंगाना फॉरेस्ट मिनिस्ट्री ने NREGP के तहत दर्ज फहरिस्त कबाइल से ताल्लुक रखने वाले अफराद को रोजगार पहुंचाया है। मुख्तलिफ अजला के जंगलात में रोजगार पहुंचाया जा रहा है। प्रिंसिपल कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट आर शोभा ने अहदेदारों को बताया कि बारिश के पानी की निकासी के लिए खुदाई का काम तेज रफ्तारी से जारी है। काम के दौरान उन्होंने मुलाजिमीन से समाजी फासला बरकरार रखने की अपील की। वजीर ट्रांसपोर्ट P अजय कुमार ने खम्मम जिले के अहदेदारों को नई फसल से मुताल्लिक हिकमत अमली तैयार करने को कहा है।
فصلوں سے متعلق شعور بیداری پیدا کرنے کے لیے منعقد کی گئی کانفرنس میں شرکت کرتے ہوئے انہوں نے عہدیداروں کو کسانوں کو فصلوں سے متعلق معلومات فراہم کرنے اور انہیں آگے بڑھاوا دینے کی ہدایت دی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ضلع بھر میں دھان، دالوں اور پھلی کی 3.14 لاکھ ایکڑ اراضی پر کاشت کی جائے گی۔ سدھی پیٹ ضلع کے تقریباً 25 گاؤں میں ریاستی حکومت کی انٹیگریٹڈ کراپ پالیسی سے متعلق پلان کو نافذ کرنے کا متفقہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ ان 25 گاؤں میں 11 گاؤں چناکنڈور منڈل سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ نارائن پیٹ، سدھی پیٹ رورل، نننگور منڈل میں بھی متفقہ طور پر نئی فصل پالیسی پر عمل پیرا ہونے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ریاست میں شدید گرمی کا لہر جاری ہے۔ ریاست کے شمالی اور مشرقی علاقوں کے 19 اضلاع میں سخت گرمی کا سلسلہ مزید کچھ دنوں تک جاری رہے گا۔ حیدرآباد میٹرولوجیکل سینٹر نے انتباہ جاری کیا ہے کہ آئندہ 5 دنوں تک موسم انتہائی گرم رہے گا، جبکہ ریاست کے چند ایک دیگر علاقوں میں گرج و چمک کے ساتھ سخت ہوائیں چلنے کا بھی امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے عہدیداروں نے بتایا کہ جنوب مغربی مانسون کے بے آف بنگال اور انڈمان میں اس ماہ کی 27 تاریخ تک پہنچنے کا امکان ہے۔ کورونا وائرس کا اثر عید الفطر پر بھی نظر آیا۔ مہینہ بھر روزہ رکھنے کے بعد ماہ رمضان مبارک کے اختتام پر ریاست بھر میں مسلمان سماجی فاصلے کو برقرار رکھتے ہوئے خاموشی اور سادگی کے ساتھ عید الفطر منا رہے ہیں۔ کووڈ-19 کی وبا کے پیش نظر لاک ڈاؤن کی وجہ سے مسلمانوں نے عید کی نماز گھروں پر ہی ادا کی۔ لاک ڈاؤن کے پیش نظر اکثر لوگوں نے گھروں میں ہی انفرادی طور پر یا چھوٹے گروپس کی شکل میں اپنے افراد خاندان کے ساتھ نماز عید الفطر ادا کی۔ ہمیشہ کی طرح اس بار عید کی رونقیں بالکل ماند نظر آئیں۔ وبا کے پیش نظر لوگ گلے ملنے اور ہاتھ ملانے سے بھی احتیاط کر رہے ہیں۔ ریاستی حکومت کی جانب سے گزشتہ سال 2015 میں رمضان کے خصوصی تحفہ غریبوں میں تقسیم کیا جا رہا تھا۔ اس بار سماجی فاصلے کی برقراری کے پیش نظر تقسیم نہیں کیا جا سکا۔ آج عید کے دن بھی تمام مساجد اور عیدگاہیں نمازیوں سے خالی رہیں۔ سن 1908 میں مسندی میں آئی طغیانی کے بعد اس وقت بھی اسی طرح عید کے موقع پر مساجد اور عیدگاہیں نمازیوں سے خالی رہی تھیں۔ تقریباً 100 سال بعد ایک بار پھر عید الفطر بالکل خاموشی اور سادگی کے ساتھ منائی گئی۔ ریاست کے دیگر بڑے شہر نظام آباد، عادل آباد، کریم نگر میں بھی لوگوں نے گھروں میں ہی نماز ادا کی۔ ساؤتھ سینٹرل ریلوے نے اب تک 196 خصوصی شرامک ٹرینوں کے ذریعے 2.4 لاکھ مسافرین کو اپنے آبائی مقامات پر منتقل کیا ہے۔ کل 12 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ 43 ٹرینیں چلائی گئیں۔ سرکاری عہدیدار کے مطابق ریاست تلنگانہ سے 1.5 لاکھ مسافرین ملک کے دوسرے مقامات تک پہنچائے گئے ہیں، جبکہ 65,000 مسافرین آندھرا پردیش سے دیگر مقامات پر پہنچائے گئے۔ پہلے 1 لاکھ مسافرین کو 16 دنوں کے اندر، جبکہ مزید 1 لاکھ مسافرین کو اگلے 7 دنوں کے دوران اپنے مقامات کو پہنچایا گیا۔ مرکزی بورڈ آف انڈائریکٹ ٹیکسز CBIC نے کہا ہے کہ اس نے 11,052 کروڑ روپے GST کی رقم گزشتہ 47 دنوں میں واپس کرنے سے متعلق ہدایت جاری کی ہے۔ واضح ہے کہ وزارت فائنانس کی جانب سے 8 اپریل کو اس ضمن میں فیصلہ کیا گیا تھا۔ نائب صدر جمہوریہ وینکیا نائیڈو نے آج وزارت آبی وسائل اور نیتی آیوگ کے عہدیداروں کو ادے گیری کو آندھرا پردیش کے سوماسیلا پروجیکٹ یا کرشنا سے پانی سربراہ کرنے سے متعلق جائزہ لینے کی ہدایت دی۔ انہوں نے نئی دہلی میں سرکاری عہدیداروں کے ساتھ ادے گیری کو پانی پہنچانے کی اسکیمات سے متعلق معلومات کے لیے جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو بتایا کہ ادے گیری کے عوام نے ان سے شکایت درج کروائی ہے کہ گزشتہ 7 سالوں سے یہاں پانی کی سخت قلت پیش آ رہی ہے۔ نائب صدر جمہوریہ نے مرکزی واٹر کمیشن، وزارت جل شکتی اور نیتی آیوگ کے عہدیداروں سے فوری طور پر اس مسئلے کو حل کرنے کی ہدایت دی۔ حکومت آندھرا پردیش کی جانب سے تشکیل دی گئی اعلیٰ سطحی کمیٹی، جسے حال ہی میں گیس لیک کے معاملے کو حل کرنے کے لیے تشکیل دیا گیا ہے، نے اس ضمن میں مختلف لوگوں اور اداروں اور تنظیموں سے 31 مئی تک معلومات حاصل کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ کمیٹی نے اعلان کیا کہ متعینہ وقت پر وہ رپورٹ پیش کرے گی۔ واضح ہے کہ 7 مئی کو LG پالیمر کمپنی میں خوفناک گیس لیک کا حادثہ پیش آیا تھا، جس میں کئی لوگوں کی موت ہوئی اور بڑی تعداد میں لوگ متاثر ہوئے تھے۔ کمیٹی کے ارکان نے مقام حادثہ پہنچ کر اسٹوریج ٹینک، سائٹ، کنٹرول روم اور فیکٹری کے احاطے کا بھی معائنہ کیا۔ اور آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ حکومت کی ہدایت کے بعد حیدرآباد سے آنے اور جانے والی فضائی پیسنجر خدمات کا آج سے دوبارہ آغاز ہو چکا ہے۔ مہینہ بھر روزہ رکھنے کے بعد ماہ رمضان مبارک کے اختتام پر ریاست بھر میں مسلمان سماجی فاصلہ برقرار رکھتے ہوئے خاموشی اور سادگی کے ساتھ عید الفطر منا رہے ہیں۔ تلنگانہ فارسٹ منسٹری نے کہا کہ NREGP کے تحت درجہ فہرست و قبائل سے تعلق رکھنے والے افراد کو روزگار پہنچایا جا رہا ہے اور ریاست میں شدید گرمی کی لہر جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ریاست میں آئندہ 5 دنوں تک سخت گرمی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ آکاشوانی سے خبریں ختم ہوئیں۔